الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید کرتی ہوں کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے. آج میں آپ کو کان درد کا روحانی علاج بتاؤں گی. یا سمیع 21 بار اول آخر 3 بار درود شریف پڑھ کر مریض کے کانوں میں دم کر دیجیے, انشاءاللہ کان درد سے چھٹکارا ملے گا. اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. آمین.